पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा है कि 9 मई को पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिश की गई थी। 9 मई के वाक़यात ने साबित कर दिया है कि जो काम दुश्मन 76 बरस में न कर सका वो मुट्ठी भर शरपसंदों और उनके सहूलतकारों ने कर दिखाया, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। उन्होंने कहा कि अब तक की तहकीकात से साबित हुआ है कि सानिया 9 मई की मनसूबाबंदी गुज़िश्ता कई माह से चल रही थी। इस मनसूबाबंदी के तहत पहले इज़्तिराबी माहौल बनाया गया, फिर लोगों के जज्बात को इश्तियाल दिलाया गया और फौज के खिलाफ उकसाया गया। इस सिलसिले में झूठ और मुबालगा आराई पर मबनी बयानिया मुल्क के अंदर और बाहर बैठकर सोशल मीडिया पर फैलाया गया और शरंगेज बयानिए से पाकिस्तान के लोगों की जहन साजी की गई। सानिया 9 मई को न भुलाया जाएगा और न मुलव्विस अनासिर को माफ़ किया जा सकता है। तमाम मुलव्विस किरदारों को आईन पाकिस्तान और कानून के तहत सजा दी जाएगी। DGISPR ने कौम को बताया कि फ़ौज ने अपनी रिवायात के मुताबिक खुद एहतसाबी मरहला मुकम्मल कर लिया है। मुफस्सिल एहतसाबी अमल के बाद फैसला किया गया है कि सिक्योरिटी में नाकामी के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाए। फौजी तनसीबात और GHQ के सिक्योरिटी के जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं। 1 लेफ्टिनेंट जनरल समेत 3 मेजर जनरल्स और 7 ब्रिगेडियर्स के खिलाफ भी तादीबी कार्रवाई की गई है। DGISPR ने बताया कि फौजी अदालतों में 102 शरपसंदों का ट्रायल किया जा रहा है। इस वक्त मुल्क भर में 17 स्टैंडिंग कोर्ट्स काम कर रही हैं। मिलिट्री कोर्ट्स 9 मई के बाद वजूद में नहीं आई, पहले से मौजूद और फाल थी। सबूत और कानून के मुताबिक सिविल कोर्ट्स ने इन केसेस को मिलिट्री कोर्ट्स मुंतकिल किया है। इन तमाम मुल्जिमान को मुकम्मल कानूनी हुकूक हासिल हैं, उन्हें अपील का भी हक हासिल है। इन मुल्जिमान को सुप्रीम कोर्ट में भी अपील का हक हासिल है। DGISPR की ये अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस ऐसे वक्त में की गई है जब सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के खिलाफ ट्रायल के हवाले से अहम केस की समाअत भी जारी है और इस केस का फैसला भी होने का इम्कान है। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे कि कितना अहम रही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस। इसके अंदर जो कुछ बताया गया है, कौम के सामने ला के रखा गया है, शेयर किया गया है। बहुत हद तक ऐसे मामलात वहीं पर रहते हैं, अपने घर के मामलात को वहीं रखा जाता है मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से। मगर 9 मई के साहने पे बार बार दोहराया जा रहा है और बताया जा रहा है ना भूला जाएगा ना भूलने दिया जाएगा और सहूलतकारों के लिए कोई माफ़ी नहीं रहेगी। इसी पर गुफ्तगू होगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, अबसार आलम, शहजाद चौधरी, इसार राना। आप चारों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल आप सबसे इस तरह से, सानिया 9 मई को भुलाया जाएगा ना सहूलतकारों और मंसूबा साजों को, माफ़ी किसी के लिए नहीं, किसी को नहीं। क्या साबिक वज़ीर आज़म का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है? शहजाद चौधरी साहब, सवाल तो ये है, आप इस पे आइएगा, लेकिन साथ ही एक और बात भी जो आपके सामने रखना चाहेंगे। फ़ौज ने अपने घर की सफाई शुरू कर दी है। खुफिया रख सकते थे वो इस मामले को जिस हद तक चाहते, मगर उन्होंने बड़ी डिटेल से और खुल के सामने ला के बता दिया है। किस किस के लिए क्या क्या पैगाम है आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में? आने वाले दिनों का मंजरनामा क्या हो सकता है? आयशा, बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरी नज़र में तो जिन हालात में पाकिस्तानी फ़ौज और जिस तरह के हमारे मुल्क के अंदरूनी हालात हैं, उसके अंदर पाकिस्तानी फ़ौज जिसमें ऑपरेट करने की कोशिश कर रही है और अपने आप को साफ़ और शफाफ रखने की कोशिश कर रही है, एक बहुत ही मुश्किल काम है। और उस मुश्किल काम का इआदा आप मुख्तलिफ प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR के थ्रू या बाकी कुछ जो स्टेटमेंट्स होती हैं उसके थ्रू देखते हैं और ये देखते हैं कि ये कोशिश किस तरीके से वाज़े की जा रही है। अगर आज पाकिस्तानी अफवाज के तर्जुमान ने सामने आकर उन अफसरान या ज़िम्मेदारान जो इनका तल्लुक़ पाक फौज से है उनका जिक्र किया है, तो इसका मतलब ये बावर कराना है कि हम किसी को ख़ास तौर पर निशाना नहीं बना रहे। हम उन लोगों को हम लेके आ रहे हैं अदालतों के सामने जो कि इस 9 मई के वाक़े में मुलव्विस हैं। उसके अंदर अगर हमारे अपने हैं तो वो भी उसी इम्तिहान से गुजरेंगे, उसी अदालतों से गुजरेंगे। और अगर कोई और हैं जिनका के मुकदमा पाकिस्तानी कवानीन के तहत और पाकिस्तान के आइन के तहत अगर अफवाज पाकिस्तान कर सकती हैं, मिलिट्री कोर्ट में हो सकता है, तो उनको भी उसी में से गुजरना पड़ेगा। मेरे ख्याल में ये बड़ी कोशिश है ये बताने की और समझाने की कि पाकिस्तानी अफवाज के लिए जो भी उनके जो मुजरिम हैं उनके साथ ये सलूक बराबर किया जाएगा, और उन्होंने उसकी बहुत सारी मिसालें भी दी हैं। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात,
9 مئی کی حد تک صرف ایک جملہ، وہ یہ کہ اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ 9 مئی کو جو ہوا وہ پاکستانی فوج اور عوام کے بیچ میں ایک شگاف ڈالنے کی یا ایک اکسانے کی یا ایک طرح سے بغاوت کی بھی ایک کوشش تھی کسی طریقے سے۔ اب اس کے بہت سارے اور پہلو ہیں، وہ ہم اپنے پروگرام میں بہت دفعہ ان پہ بحث کر چکے ہیں، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اس کا نقصان کیا ہے بہت بڑا، بے شک عوامل سیاسی ہیں، اس کے مقاصد سیاسی ہوں، لیکن جو آپ نقصان پہنچا رہے ہیں وہ افواج پاکستان کو کمزور کرنے کے ہیں، اور افواج پاکستان آپ کی سالمیت، آپ کے ملک کی سالمیت کی ضامن ہیں، اور چیزوں کے علاوہ۔ صرف وہ اکیلے نہیں، صرف پاک افواج نہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن پاک افواج اس کا ایک کلیدی حصہ ہوتی ہیں۔ تو یہ تو ہو گیا ایک پہلو۔ دوسرے آپ کے پہلو پہ آتے ہیں کہ جی آپ کا سوال جس طریقے جو آپ نے ہمیں ڈالا، پہلی بات وزیر اعظم کی بات نہ کیجئے، پاک فوج کو آج یہ بھی سوچنا ہے، اور ہمیں قوم کے طور پر سوچنا ہے کہ کیا وزیر اعظموں کا جو مقدمہ ہے، جو ان کا ٹرائل ہے، وہ ملٹری کورٹس میں کیا جائے گا یا کیا جاتا رہے گا؟ اس سوال کا جواب ہمیں ڈھونڈنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا ایک تاریخی پس منظر ہے اس معاملے میں، سول ملٹری ریلیشنز کے اندر، اور اس کے اندر پاک فوج بہت حد تک ڈیفینسو پہ رہی ہے اس سول ملٹری ایکویشن کے اندر، ریلیشن شپ کے اندر آج بھی۔ اور جس قسم کا پریشر ہے وہ صرف 9 اپریل 2022 کو شروع نہیں ہوا تھا، اس سے بہت پہلے شروع ہو چکا تھا۔ 9 مئی اس کا ایک کانسیکوینس تھا اس ساری پروسیس کا، جس میں سے پاک فوج گزری ہے، اور اس کا بہت بڑا تعلق اس چیز سے کہ پاک فوج کا سیاسی میدان میں جو پرسیپشن کا عمل دخل ہے، اس کی وجہ سے یہ ہوا۔ تیسرا، کچھ قانونی قدغنیں ہیں، چل رہی ہیں، دیکھیے ان کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اس کے باوجود جو بھی عمل ہے، اور جو مجرم ہیں پاک افواج کے، اور جو قانونی طور پر، آئینی طور پر ان کے حق بنتا ہے کہ وہ ان کو ٹرائل میں لے کے آئیں، ان کا اس طریقے سے حق ہوگا۔ اور اگر اس میں وزیر اعظم بھی کوئی شامل ہے تو وہ بھی آ سکتا ہے۔ لیکن جس طرح میں نے کہا، اس معروضی ماحول کے اندر جس میں ہم گزر رہے ہیں، جو ہمارا ملکی ماحول ہے، سیاسی ماحول ہے، اس کے اندر جب آپ یہ کام کریں گے تو پھر ایک اور تاریخ لکھی جائے گی، اس تاریخ کو ہم کیسے بھگتیں گے آگے جا کے۔ چوتھی چیز جو کہ آپ کا، جیسا میں نے سیاسی پس منظر بولا، گیلی جگہ پہ پاؤں نہیں رکھنا چاہیے، اور یہ پاک فوج کے لیے آج سب سے مشکل کام ہے۔ جیسا میں نے کہا کہ وہ جس جگہ پہ چل رہے ہیں، جس طریقے سے اپنے آپ کو سنبھال کے گزرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس مشکل مرحلے سے، اس میں گیلی جگہیں بہت ساری ہیں۔ اور ایک چیز کا آج فائنلی میں ذکر کروں کہ انہوں نے کہا اپنے بیان میں، انہوں نے کہا کہ پرسیپشنز کا، انہوں نے کہا کہ جو تاثر ہے وہ حقیقت سے مختلف ہوتا ہے۔ ہمیں یہ خیال کرنا ہے، اور ان کو خیال کرنا ہے کہ یہ تاثر اور پرسیپشنز کا دور ہے، تاثر اور پرسیپشنز کا دور ہے، یہ حقائق سے دوری کا دور ہے۔ اس لیے پرسیپشنز کے اوپر زیادہ زور دیں، تاثر پہ زیادہ زور دیں۔ اگر ہم اپنی افواج پاکستان کو سالمیت کا ایک سمبل رکھتے ہوئے سنبھالنا چاہتے ہیں، اور اپنے مستقبل کے سفر کو اس طریقے سے جاری رکھنا چاہتے ہیں، ایک مشکل کام کا اعادہ اور بڑے محتاط انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں، اور یہ خود وہ بھی اپنی پریس کانفرنسز کے ذریعے بتا رہے ہیں، اور آج بھی کہا کہ پورے ڈیو پروسیس کے تھرو بڑھ رہے ہیں۔ حسن نثار صاحب، مگر کھل کر بتایا کہ 1 لیفٹیننٹ جنرل، 3 میجر جنرل، 7 بریگیڈیئر سمیت 15 لوگوں کے خلاف وہاں کارروائی کا آغاز ہے۔ مطلب وہ یہ بتا رہے ہیں کہ آئین و قانون کے مطابق ہم نے اپنے گھر کے اندر جو صفائی شروع کی ہے، جو کام شروع کیا ہے، تو اب کسی کے لیے کوئی معافی نہیں ہے جس نے بھی یہ ذہن سازی کی اور فوج پر حملہ کرایا گیا۔ کیا سابق وزیر اعظم کے خلاف ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے، ہوگا؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں، ایک تو شہزاد بھائی نے جو بات کی ہے پرسیپشن کی، گھسی پٹی بات ہے، ایک اور کہ انصاف ہو اور ہوتا دکھائی بھی دے اور لوگ کنونسڈ محسوس کریں، یہی میرا خیال ہے پرسیپشن سے۔ باقی ایک بات سن لیں بہت مختصر، مہاراجہ رنجیت سنگھ، یہ کوئی کہانی نہیں ہے، مہاراجہ رنجیت سنگھ اپنے ذاتی کمرے میں مالا جپ رہے تھے۔ ان کے عزیز ترین موسٹ ٹرسٹڈ وزیر فقیر اعجاز الدین، ان کا نام فقیر تو تھا، اعجاز الدین یا جو بھی، اس طرح داخل ہوا کہ اتفاق سے وہ تسبیح کر رہے تھے۔ مہاراجہ نے مسکراتے ہوئے بیٹھنے کا اشارہ کیا، اور کچھ دیر بعد مہاراجہ نے مالا ایک طرف رکھی اور پوچھا، فقیر صاحب یہ بتاؤ کہ دانے اندر پھینکنا بہتر ہے یا باہر کی طرف؟ اب یہ بڑا ٹرکی سوال تھا، مسلمان اندر، سکھ باہر کی طرف مالا جب جپتے ہیں۔ تو تاریخی جواب دیا فقیر اعجاز الدین نے، اس نے کہا جی اگر شر کو دفع کرنا ہو تو دانے باہر پھینکنا بہتر ہے، اگر خیر کو بلانا ہو
تو دانے اندر پھینکنا بہتر ہے. اسے کہتے ہیں وزڈم. یہ کلیریکل اپروچ نہیں ہے اور یہ معاملہ بھی کلیریکل نہیں ہے. اٹ ریکوائرز اے لاٹ آف وزڈم. خیر اور شر کے درمیان آپ نے یو ہیو ٹو ڈرا اے لائن، اور اس میں اتنی مہارت اور اتنی حکمت ہونی چاہیے کہ وہ مزید کسی کنفیوژن کو جنم نہ دے، کیونکہ ہم مزید کسی کنفیوژن کو اب افورڈ نہیں کر سکتے.